في بعد من قبل. الو سامعين حضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لله تعالى ومصلي على رسول الله تعالى صلى الله عليه وسلم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم حضرات، بڑے ہی پرسکون ہو کر آپ حضرات بیٹھے ہیں. آج میں آپ کے سامنے علم، تعلیم یعنی ایجوکیشن کے بارے میں کچھ کہنا چاہوں گا. محترم سامعین حضرین، میں نے اپنی ٹاپک کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے. ایک حصے کا تعلق ایجوکیشن سے ہے جو کہ بچوں کے لیے ہے، اور دوسرے حصے کا تعلق والدین پیرنٹس سے ہے جو اپنے بچوں کے پیچھے پڑھائی میں محنت کرتے ہیں. خودی کو کر بلند اتنا ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا ہر تقدیر سے پہلے، خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. علم وہ دولت ہے جو لٹتی نہیں، علم وہ دولت ہے جو لٹتی نہیں، خرچ کرنے سے یہ کبھی گھٹتی نہیں. حضرات محترم، علم ایک ایسی چیز ہے، اس کی ڈیفینیشن اگر ہم اور آپ کتابوں میں جائیں تو اس کی بے شمار تعریفات ہمارے سامنے آئیں گی، لیکن ہم اس کی تعریف صرف دو جملے میں کریں گے، اور وہ جملہ حضرت علی مولانا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شعر ہے. آپ فرماتے ہیں، لیس الیتیم قد ما توالیہ، ان الیتیم یتیم العلم والادب، لیس الجمال بأصواب تزجلنا، ان الجمال جمال العلم والادب، وان المال يفنى عن قريب، وان العلم لا يبقى لا يزال. حضرات محترم، آپ فرماتے ہیں کہ علم یتیم، یتیم وہ نہیں کہ جس کا باپ اس دنیا سے چلا جائے اور مر جائے، بلکہ یتیم وہ شخص ہے جس کے پاس علم اور ادب نہ ہو. اور آگے فرماتے ہیں کہ یہ مال و دولت، یہ ثروت و دولت، یہ رہائش کے سامان، یہ قریب فنا ہو جائیں گے، اگر کوئی چیز باقی رہے گی تو وہ ہے علم. آپ بیابان میں، صحرا میں، سمندروں کے بیچے ہوں، کنویں کے اندر پھنس جائیں، آپ کا مال، آپ کی دولت آپ کے کوئی کام نہیں آئے گا، لیکن آپ کا علم آپ کے ساتھ ہو.